خير الخلق كلهم. محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں، حدیث کی مشہور و معروف کتاب بلوغ المرام علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، جو اپنے دور کے مایا ناز عالم دین اور حدیث کے بہت ہی بڑے عالم تھے، ان کی یہ جمع کردہ تصنیف ہے. انہوں نے حدیث کے مختلف ذخیروں سے یہ کتاب کو جمع کیا ہے. یہ کتاب مختصر ہونے کے باوجود بہت ہی جامع ہے. اگر ہم اپنے روزمرہ کی زندگی کے لیے اس کتاب کو سمجھیں اور اس کے مسائل کو یاد رکھیں تو بہت حد تک عمل کرنے میں آسانی اور سہولت ہوتی ہے. لیکن یا تو ہم حدیث کو پڑھتے نہیں ہیں یا صرف تبرک کے طور پر رکھتے ہیں، اس لیے بعض چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہمارے ہاں عجیب و غریب لگتی ہیں. غسل کے مسائل، وضو کے مسائل، تیمم کے مسائل، یہ وہ چیزیں ہیں جس کا ہر مسلمان کو اس سے واقف ہونا ضروری ہے. لیکن بہت سارے مسلمان بھائی اور بہنیں ایسی ہیں جن کو اسلام کی یہ جو روزمرہ پیش آنے والی چیزیں ہیں اس کے بارے میں بنیادی باتیں بھی نہیں معلوم. تو اس لیے ہم گزارش کریں گے کہ آپ توجہ کے ساتھ اس درس کو سنیں، اس کو نوٹ کریں تاکہ عمل کرنے میں زیادہ آسانی ہو سکے. غسل اور وضو کے جو بنیادی مسائل ہیں ان میں سے کچھ باتوں کا ذکر کیا گیا. اب ہم تیمم کے سلسلے میں کچھ باتیں بتائیں گے کہ تیمم کیا ہے اور کیوں کیا جاتا ہے. تیمم اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی ایک سہولت ہے. اللہ تعالیٰ یہ رب العالمین ہے، یہ سب کا رب ہے، امیر کا بھی ہے، غریب کا بھی ہے، مسافر کا بھی ہے، مقیم کا بھی ہے، مشرق میں رہنے والے کا بھی ہے، مغرب میں رہنے والے کا بھی ہے. اس لیے اس نے ایسے قانون بنائے جس میں کسی کے لیے ایکسکیوز نہ ملے. چاہے کہیں کا رہنے والا ہو آسانی سے عمل کر لے، بیمار ہو تب بھی اور تندرست ہو تب بھی عمل کرے، مقیم ہو یا مسافر ہو، امیر ہو یا غریب ہو، عمل کرنے میں ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے سہولت کے راستے بنا دی. اس میں سے ایک تیمم ہے. تیمم یعنی مٹی پر ہاتھ مار کر اپنے چہرے پر پھیر لینا. بظاہر دیکھنے میں یہ بہت عام سی بات لگتی ہے، مگر تیمم کے فائدے کیا ہیں، کب کب کیا جاتا ہے، اس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ دین ہمارے لیے اللہ نے کتنا آسان بنایا تاکہ ہر ایک اس پر آسانی کے ساتھ عمل کر سکے. تیمم یہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر تذکرہ فرمایا. تیمم کے چیپٹر میں علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اس کتاب کے مصنف، انہوں نے پہلی حدیث ذکر کی جس میں نبی کی فضیلت بھی ثابت ہوگی، تیمم کا مسئلہ بھی معلوم ہوگا. مثلا انہوں نے کہا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، اعطیت خمسا لم یعطہن احد قبلی، اللہ تعالیٰ نے مجھے پانچ ایسی خصوصیات عطا فرمایا جو مجھ سے پہلے کسی کو بھی نہیں ملی تھی. یعنی ہمارے نبی بعض باتوں میں انبیاء کرام سے بہت اونچے ہیں، انبیاء کو نہیں ملی تھی وہ خصوصیات اللہ نے آپ کو عطا فرمائی. اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ نبی کا مقام کتنا اونچا ہوگا. اسی سے ہم یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ نبی کی بات کا مقام کتنا اونچا ہوگا. نبی کا مقام جتنا اونچا ہے، آپ کے فرمان کا، آپ کے ارشادات کا مقام بھی اتنا ہی اعلیٰ ہوگا. نبی کی بات پر عمل کرنا ہمارے لیے اتنا ہی ضروری ہوگا. کون سی پانچ باتیں ہیں جن کا آپ نے خاص طور پر ذکر فرمایا کہ آپ سے پہلے نہیں ملی تھی؟ نصرت بالرعب مسیرۃ شہر، یعنی اللہ تعالیٰ میری وجہ سے دشمنوں کے دلوں پر ایسا رعب طاری کر دیتا ہے، ایک مہینے کی ڈسٹینس ہوتی ہے ابھی، اس سے پہلے ہی دشمن ڈرنے لگ جاتا ہے، خوف زدہ ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ کیفیت فرمائی تھی. آپ کا اسم گرامی سن کر، آپ کا نام سن کر آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی بھی لوگ، آپ نے دیکھا ہوگا، یہ اسی وقت کی بات نہیں ہے، ابھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت محبت کا وہی عالم ہے. بعض لوگ جو مختلف طرح سے
نبی کی توہین کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کو خود معلوم ہے کہ ہم توہین کر کے آپ کا نقصان نہیں کر سکتے، بلکہ جب بھی حرکتیں الٹی کریں گے نبی کا مقام اونچا ہی ہوا ہے، نبی کا مرتبہ بہت بلند ہے، اس لیے کہ اللہ نے جس کا مقام اونچا کیا کوئی بھی آدمی ان کو نیچا کرنا چاہے تو کیا یہ ممکن ہے؟ نہیں ممکن ہے۔ ایک چیز تو یہ بتائی گئی۔ دوسری بات جس کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے، ہم سب کی سہولت، وَجُعِلِيَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَتَهُورًا۔ دوسری جو اہم بات ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تمام دنیا کی سرزمین کو سجدہ گاہ بنا دیا اور پاک صاف بنا دیا۔ سجدہ گاہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نماز کا وقت ہو جائے تو کہیں بھی آپ آسانی سے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ مسجد نہیں ہے تو آپ کے لیے کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، آپ گھر میں رہتے ہیں، آپ آفس میں ہیں، آپ ہوٹل میں ہیں، آپ کہیں بھی ہیں، نماز کا وقت ہو گیا، آپ کہیں بھی ٹھہر کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے کہ عبادت گاہ ہو تو عبادت ہوگی ورنہ نہیں ہوگی، جہاں بھی مسلمان ہوگا عبادت وہاں ہو جائے گی۔ اگر آپ جو ہے بس اسٹیشن میں بھی ہیں اور نماز کا وقت ہو گیا تو آپ کسی کارنر پہ ٹھہر کر کہیں جگہ بنا کر آپ وہاں پر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو نماز پڑھنے کے لیے صرف ٹائم، جب ٹائم ہو گیا نماز کا وہیں پر ادا کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، وہ جو ٹائم کے اندر اندر ہے۔ تو اللہ نے یہ سہولت رکھی ہے۔ بعض مذاہب کے ماننے والے ایسے ہیں جن کی عبادت کرنے کے لیے ان کو عبادت گاہ میں جانا پڑتا ہے، اور اگر عبادت گاہ نہ ہو تو وہ عبادت نہیں کر سکتے۔ مسلمانوں کو اللہ نے بڑی آسانی دی ہے۔ دوسری چیز یہ کہ زمین ہمارے لیے پاک صاف ہے۔ یہ جو بعض لوگ ایکسکیوزز بناتے ہیں، پاک ہے، طاہر ہے، نہیں ہے، کیا ہے، اللہ نے ہمارے لیے اجازت دی ہے کہ دیکھنے میں صاف لگ رہی ہے، پاک ہے، بس۔ اس کے اوپر سے کوئی جانور کسی زمانے میں گزرا نہیں گزرا، کیا ہے، یہ ریسرچ کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ دیکھنے میں کوئی چیز گندگی وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے، پاک سمجھو اس کو، اور جب پاک ہے نماز وغیرہ آپ وہاں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ ایک سہولت رکھی گئی ہے۔ اور کہا گیا فَأَيُّمَا رَجُلٍ أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ، جس آدمی کو بھی نماز کا وقت مل جائے تو اب اس کو کیا کرنا چاہیے، وہاں پر نماز پڑھ لینا چاہیے وداؤٹ اینی ایکسکیوز۔ اور پھر ایک اور چیز جو بتائی گئی، وَجُعِلَ التُّرَابُ لِي طَهُورًا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مٹی کو بھی پاک کر دیا گیا۔ مٹی بھی ہمارے لیے پاک و صاف ہے، الا یہ کہ وہاں پر کوئی چیز دکھائی دے رہی ہو۔ یہ ہے جنرل حکم، یعنی زمین وغیرہ، مٹی، سب پاک صاف ہے۔ اب تیمم کا مسئلہ ہے۔ تیمم نارملی دو حالات میں آدمی کرتا ہے، ایک جب آپ بیمار ہیں، پانی استعمال نہیں کر سکتے، کسی معتبر ڈاکٹر نے آپ سے کہا، حکیم صاحب نے کہا کہ آپ کی فزیکل کنڈیشن کچھ ایسی ہے کہ پانی استعمال کریں گے تو بیماری بڑھ جائے گی۔ کبھی ہوتا ہے نا بعض بیماریوں میں آدمی پانی استعمال کرے گا تو نقصان ہوگا، تو ایسی صورت میں وہ پانی استعمال نہ کرے، پھر نماز کیسے پڑھے گا؟ تیمم کر کے پڑھے گا، بیمار ہے تیمم کر لے۔ نمبر دو، پانی تو ہے، تندرست بھی ہیں، مگر صرف پینے کے لیے کافی ہے، جتنی ضرورت ہے اس سے کم ہے۔ کبھی ایسے ہوتا ہے شارٹیج آف واٹر ہے تو آپ پینے کے لیے تھوڑا سا پانی ہے، وضو کرنے کے لیے استعمال کریں گے تو پینے کے لیے پریشانی ہوگی۔ پھر ایسی صورت میں کیا کیا جائے گا؟ پانی میسر نہ ہو تو بھی تیمم کر سکتے ہیں، صحت مند ہونے کے باوجود بھی۔ تو دو صورتیں ہوئی، بیمار اور ایسا آدمی جہاں پانی نہ ہو تو وہ تیمم کر سکتا ہے۔ تیسرا مسئلہ تیمم سے متعلق، تیمم وضو کا بھی متبادل ہے اور غسل کا بھی متبادل ہے، یعنی کسی پر غسل ضروری ہو گیا جنابت کی وجہ سے، فرض ہو گیا غسل، اب نہانا ضروری ہے ناپاکی کا غسل، تو کیا کرے گا؟ وہ پانی ہے تو پانی سے نہائے گا، وہ ضروری ہے اس کے لیے۔ اور اس غسل کے لیے تو یہ بھی شرط رکھی گئی، پورا جسم بھیگنا چاہیے اس کا۔ جیسے اس سے پہلے ہم نے جو اسٹیپس بتائے تھے، یاد ہوں گے وہ اسٹیپس، کہ اگر آدمی نہانا اس کے لیے ضروری ہو جائے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، اسٹیپس۔ تھوڑا سا کوئی ساتھی اگر اس کو ہم میں سے دہرا دے اسٹیپس تاکہ بات آگے چل سکے۔ تیمم کے پہلے نہانے کے لیے، نمبر ایک، جی آپ فرمائیے۔ جی، غسل کے لیے سب سے پہلے فارغ ہو جانا چاہیے، اس کے بعد دونوں ہاتھ کو دھونا چاہیے، اس کے بعد شرمگاہ کا حصہ دھونا چاہیے، اس کے بعد وضو کرنا چاہیے، پیر نہ دھونا چاہیے، سر پر پانی ڈالنا چاہیے، سیدھی طرف سے شروع کرنا چاہیے، اور جب نہانا مکمل ہو جائے تو آخری میں پیر دھو لینا چاہیے۔ یہ غسل کے لیے۔ غسل کے لیے جو طریقے بتائے گئے تھے، استنجا وغیرہ اگر ضرورت ہے تو اس سے فارغ ہو جائے، پھر ہاتھ دھو لے،
फिर उसके बाद प्राइवेट पार्ट्स, फिर उसके बाद वुजू, जैसे नमाज के लिए नॉर्मल हम वुजू करते हैं पाँव के अलावा सब, फिर उसके बाद पूरे बदन पर, पूरे बदन का मतलब सर के साथ, कोई बाल का हिस्सा भी खुश्क ना रहने पाए, सर धोएं राइट साइड से लेफ्ट साइड, फिर उसके बाद में अपने पाँव वगैरह जहाँ पर भी, तो पूरा बदन जो है वेट होना ये ज़्यादा ज़रूरी है। फिर जब आप गुसल करके निकल रहे हैं तो पाँव धो लीजिए, पाँव धोने के बाद जब वापस आ गए यानी बाथरूम से बाहर आ गए तब जाके दुआ पढ़ें, वहीं दुआ नहीं पढ़ेंगे आप, बल्कि जब बाहर आ जाएंगे अपने दूसरे कमरे में या जैसे भी जहां आपका इंतज़ाम है वहां निकलने के बाद आप दुआ पढ़ेंगे, टॉयलेट वगैरह में दुआ नहीं पढ़ेंगे बाहर आने के बाद। ये हो गया गुसल का। अगर पानी नहीं है, नहाना ज़रूरी हो गया, फिर क्या करेंगे? कोई आदमी बीमार है तो भी उस सूरत में तयम्मुम किया जा सकता है, ये मसला है असल में। नहाना ज़रूरी हो गया, पानी नहीं है, तो फिर तयम्मुम करके आप वो सारे काम कर सकते हैं जो एक पाक साफ आदमी कर सकता है, नमाज वगैरह पढ़ना सब आपके लिए ठीक हो जाएगा। तो तयम्मुम दोनों का मुतबादिल हुआ, वुजू का और गुसल का। घबराने डरने की ज़रूरत नहीं कि गुसल ज़रूरी है, अब पानी नहीं है या बीमार है हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं तो फिर कहाँ से नहाएंगे, ऐसे हो सकता है ना। तो इसलिए आप तयम्मुम करके नमाज वगैरह पढ़ सकते हैं। अब देखिए एक हदीस में इसका बैकग्राउंड बताया गया। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु बहुत मशहूर सहाबी हैं। हज़रत अम्मार बिन यासिर जानते हैं ना आप लोग सब, मक्का मुकर्रमा में ये मुसलमान हुए थे बहुत शुरू के ज़माने में। इनकी पूरी फैमिली जो है उन्होंने बहुत मेहनत की इस्लाम के लिए, जो बिल्कुल शुरू में बहुत हार्ड मुश्किलात और परेशानियाँ थीं उस वक्त वो मुसलमान हुए थे हज़रत अम्मार बिन यासिर, जो इस वाक़े के ज़िक्र करने वाले हैं। तो एक मौका ऐसे आया कि चूंकि मुशरिकीन बहुत तंग किया करते थे इनको देखकर, कम लोग थे ना उस वक्त, बहुत तंग किया करते थे, तो इनके ख़ानदान को, इनकी वालदा, इनके वालिद और इनके ख़ानदान पे बड़ी मुसीबतें ढालते थे वो। तो एक मौके पर ऐसे हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुज़र रहे थे, उनको सख्त तकलीफ़ दी जा रही थी, देख कर आपने उनसे यही कहा था, सब्रन या आला यासिर फ़इन्ना मौईदकुमुल जन्ना, ऐ यासिर की फैमिली के लोगों तुम सब्र से काम लो, जन्नत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। तो हज़रत अम्मार बिन यासिर उसी फैमिली के हैं कि वो इतनी मेहनतों के साथ गुजर कर फिर उन्होंने जो है ना इस्लाम के लिए जो काम किया। तो तयम्मुम का मसला जो हुआ उनके साथ वो बयान करते हैं, इसको हम एक छोटे से ब्रेक के बाद इंशाअल्लाह ताला बताएंगे। देखते रहिए प्रोग्राम, मुख्तसर ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। कायनात रब की, रब की, रब की, मखलूकात रब की, रब की, रब की, रब ही बानी, रब ही अव्वल, रब ही लाफानी। जिसे दिल से उसकी गुलामी मंजूर है वही बंदा कामयाबी पर काबिज है। देखिए मौलाना मोहम्मद खालिद नदवी के साथ आओ ईमान ताजा करें, हर इतवार शाम 6 बजे और दोबारा रात 12:30 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। सब तरह की तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम मखलूकात का परवरदिगार है, बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला, इंसाफ के दिन का हाकिम। कौमों के उरूज व ज़वाल का पैमाना है कुरान। ऐ परवरदिगार हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद ही से भी। इंसान को इंसान बनाना है मकसूद कुरान। हमको सीधे रास्ते चला, उन लोगों के रास्ते जिन पर तू अपना फजल करम करता रहा, न उनके जिन पर गुस्से होता रहा और न गुमराहों की गुमराहों। आलम दुनिया, आलम बरज़ख, आलम आखिरत, इन तीनों मराहिल में कामयाबी से हमकनार करने वाला है कुरान। अलिफ लाम मीम। कुरान से ताल्लुक कैसे कायम करें
یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام فیضان کتاب و سنت صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ حاصل کیجئے وہ تعلیم جو انسانیت کے لیے ہے باعث ہدایت۔ فیضان کتاب و سنت، اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ اگر آدمی پانی نہ استعمال کر سکتا ہو تو تیمم کر سکتا ہے۔ تیمم مریض کے لیے بھی ہے، اور تیمم اگر پانی کا شارٹیج ہو جائے تو اس وقت بھی۔ تیمم وضو کا متبادل بھی ہے اور غسل کا بھی متبادل ہے۔ تو اس حدیث کے اندر جو بات بتائی گئی، حضرت عمار بن یاسر فرماتے ہیں، بعثنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حاجت فجنبت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مشن پر مجھے روانہ فرمائے تو اتفاق کی بات ہے نہانا مجھ پر ضروری ہو گیا۔ اب صحابہ کرام دیکھیں، شرما شرمی میں یہ نہیں کرتے تھے، بلکہ دین معلوم کرنے کے لیے ساری پکچر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا کرتے تھے، تبھی تو مسئلہ معلوم ہوگا نا۔ جیسے ہم لوگ پاک بھی نہیں ہوتے، نماز بھی نہیں پڑھتے، مسئلہ بھی نہیں پوچھتے، تو عمل کیسے کریں گے؟ تو صحابہ ایسے نہیں کرتے تھے۔ تو انہوں نے بتایا، فلم اجد الماء، اب نہانا ضروری تھا، پانی بھی نہیں تھا، صحرا کا راستہ، ڈیزرٹ کا راستہ، تو پانی بھی نہیں تھا، تو کیا کیا میں نے؟ اب سوچا کیا کرنا چاہیے، کچھ بات ان کی مسئلہ نہیں معلوم تھا نا، ابھی نئے نیا تھا۔ تو اب وہ اپنے حساب سے سوچ لیے کہ پاک ہونے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے کہا، فتمرغت فی الصعید کما تمرغ الدابہ، جیسے چوپایا مٹی میں لوٹتا ہے نا، اس طرح میں نے بھی یہ سوچا کہ ایسے کر لیتے ہیں۔ تو وہ اپنا مٹی میں لوٹتے چلے گئے کہ اور تو کوئی معلوم نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے۔ اب وہ یہاں سے وہاں تک گئے ایسے ہی مٹی میں رول کرتے ہوئے۔ ثم اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فذکرت له ذلک، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں نے بتایا، مجھے تو کچھ معلوم نہیں تھا، تو میں نے اپنے حساب سے یہ کام کیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، فقال انما کان یکفیک ان تقول بیدیک ہکذا، یہ کیوں کیے تم؟ اتنی محنت کی تو ضرورت نہیں تھی، سمپل تم اپنے ہاتھ سے مٹی پہ مارتے ایسے کر لیتے، ختم ہو گیا تھا تیمم، اتنا وہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو دین آسان بھی ہے، اور اس میں ایک مسئلہ بھی بتایا گیا کہ جیسے تیمم، نارمل تیمم جو کیا جاتا ہے غسل کے لیے بھی وہی تیمم ہے، یہ پوائنٹ ہے اس کے اندر۔ ثم ضرب بیدیہ الارض ضربتا واحدۃ، پھر آپ نے طریقہ بتایا۔ اب یہ ہے تیمم کرنے کا مسنون طریقہ حدیث کے ذریعے سے، اور یہ حدیث کون سی ہے؟ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ تو تیمم کا طریقہ کیا ہے؟ پہلے تو وہی نیت اور بسم اللہ، وہ تو ہر ایک کے ساتھ چل رہا ہے، دل میں ارادہ کر رہے ہیں کہ آپ میں تیمم کر رہا ہوں، بسم اللہ کیے، جو بھی مٹی ہے سامنے صاف ستھری اس کے اوپر ہاتھ مار دی۔ اب وہ ہاتھ کو آپ دیکھ لیں، تھوڑا سا کبھی مٹی بھی لگ سکتی ہے نا، تو اگر مٹی لگی ہے تو اس کو جھٹک بھی سکتے ہیں آپ، ڈسٹ لگی ہوئی ہو تو۔ اس کے بعد کیا کریں گے؟ سمپلی اپنے چہرے پر اور اپنا جو لیفٹ ہینڈ ہے اس طرح سے، رائٹ ہینڈ پر پہلے، پھر ایسے یہاں تک، تو یہ کیا ہو گیا؟ آپ کا تیمم ہو گیا۔ تو تیمم کے لیے جو اس میں بتایا گیا، ایک ہی ضرب ہے، بسم اللہ کر کے مٹی پہ مارے، چیک کیا اگر مٹی وٹی لگی ہوئی ہے تو، نہیں تو صرف ایسے ہی مارے، پھر اس کے بعد چہرہ، ہاتھ، یہ ہو گیا آپ کا پورا تیمم۔ بہت سمپل، بہت آسان، ضربتن واحدہ، ثم مسح الشمال علی الیمین وظاہر کفیہ ووجہ، پھر یہی کہ آپ کا جو ظاہر ہے اور یہ، یا یہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ تیمم کرنے کے لیے آدمی کو ایک مرتبہ اگر وہ زمین پر مارے تو یہ کافی ہے، اور اس کے بعد جو وضو کے بعد کی دعا ہے آپ وہ دعا پڑھ لیں کہ سمپلی، کیونکہ آپ نے وضو ہی کیا ہے، سمجھیے یہ نیت آپ کی وضو کی ہے، لیکن وضو کے لیے پانی نہیں ہے تو آپ نے یہ تیمم کر لیا۔ اب اس طرح سے تیمم کرنے کے بعد آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں، نماز پڑھیں، جو بھی آپ جو ہے کام کرنا چاہتے ہیں وہ سارے کام کر سکتے ہیں جو وضو کی حالت میں کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے یہ بھی نہیں ہے کہ ایک ہی بار کر سکتے ہیں، اگر سفر میں ہیں دو بار نہانے کی ضرورت پڑ گئی، تین بار پڑ گئی، پھر بھی آپ کر سکتے ہیں، پانی نہ ہو تو، یا کوئی بیمار ہے تو بھی اس کے لیے یہ کام آپ کر سکتے ہیں، یہ اس کے اندر بہت آسانی اور سہولت رکھی گئی ہے۔ اس میں اگر کوئی بات پوچھنے والی ہو تیمم کے مسئلے میں، قبل اس کے کہ ہم آگے بڑھیں، اگر کوئی بات آپ کے ذہن میں ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ کوئی سوال ہے؟ جی آپ۔
السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اگر پانی ہے اور تیمم کرے تو؟ ہاں اگر تو آدمی کے پاس پانی ہے اور پھر بھی وہ تیمم کر رہا ہے تو تیمم کیوں کر رہا ہے؟ تیمم دو ہی باتوں پر، یا تو وہ بیمار ہے، پانی ہے لیکن بیمار ہے، تیمم کر سکتے ہیں، لیکن سستی اور کاہلی کی وجہ سے تیمم کرنا اس کی اجازت نہیں ہے. تیمم کے لیے کوئی ریزن چاہیے. بیمار ہے آدمی، پانی بہت کم ہے، پھر تو کر سکتا ہے. سستی کی وجہ سے اب کون صبح کی نماز کے لیے اٹھے، وضو کرے، پانی میں ہاتھ ڈالے؟ اس سے بہتر ہے کہ جلدی جلدی تیمم کرو اور جا کے جماعت میں ٹھہر جاؤ. کوئی وجہ نہیں ہے. سستی اور غفلت یہ جائز نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے. کس مٹی سے تیمم کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ آج کل ہمارے یہاں پہ جو مٹی ہے وہ کانکریٹ مکس مٹی ہے، مطلب وہ صاف ستھری نہیں ہوتی. دیکھیے تیمم کے لیے بہت آسان مسئلہ ہے کہ جس کو آپ عرف عام میں مٹی کہتے ہیں وہ کافی ہے. اس کے اندر بہت زیادہ ریسرچ کی نہیں، یہ سہولت ہے نا، اس میں بہت زیادہ ریسرچ کی نہیں کہ مٹی میں اگر کانکریٹ ملی ہوئی ہو یا سیمنٹ ملی ہوئی ہو تو پھر کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. عرف عام میں اس کو مٹی کہتے ہیں تو بس ٹھیک ہے، اس کے ساتھ وہ کام ہو جائے گا. اور اسی طرح ریت ہے یا ایسے کوئی ڈسٹ وغیرہ، غبار وغیرہ جو چیز اس میں، یعنی مٹی کا کوئی عنصر ہے تو وہ بھی کافی ہے، کیونکہ اس کا بنیادی مقصد سہولت ہے، آسانی ہے. تو جیسے آسانی ہو سکتی ہے اس پر آپ عمل کریں. جی اور کوئی بات؟ آپ جب غسل کیا جاتا ہے تو وضو باقی رہتا ہے غسل کرنے کے بعد بھی، لیکن جب ہم کپڑے وغیرہ بدلتے ہیں تو شرمگاہ پر ہاتھ لگنا لازمی ہے، تو اس وقت میں کیا وضو رہتا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ فرض نماز کا وقت ہو گیا اور جماعت مطلب کھڑی ہے اور پانی بھی اویلیبل ہے، بٹ جماعت چھوٹ جائے گی، اس حساب سے تیمم کیا جا سکتا ہے؟ یہ جو دوسرا آپ نے سوال کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی فرض نماز کا ٹائم کم ہے اور وضو کرنے میں اس کو ڈر ہے کہ شاید نماز چھوٹ جائے تو ایسی صورت میں تیمم کر سکتا ہے. ابھی اس سے پہلے کہ ہم نے لیکچر میں جواب دیا تھا اس کا کہ اس طرح کی جو ہے ایکسکیوز نہ بنائیں، بلکہ صحیح تیمم کرنے کے بجائے صحیح وضو کریں، وضو کرنے کے بعد نماز میں شامل ہوں. آپ جتنی کوشش کر سکتے ہیں کریں، بائی چانس اگر چھوٹ بھی جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ ٹائم بہت کم ہے اور اس کے لیے آپ تیمم کرنا چاہتے ہیں، تو تیمم اور وضو میں تو تھوڑا سا فاصلہ ہے نا، تھوڑا سا فرق ہے، بلا وجہ کہ آپ تیمم کر رہے ہیں. بعض لوگوں نے اس طرح کا ایک رائے دی ہے، یہ ان کی اپنی رائے ہے کہ آپ تیمم کر لیں اور نماز پڑھ لیں تاکہ قضا نہ ہونے پائے. اگر آپ کوشش کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو ادا ہی کا ثواب ملے گا، کیونکہ آپ نے اپنی میکسیمم کوشش کی. تو اس لیے صحیح تو یہ ہے کہ وضو کریں پھر نماز میں شامل ہوں. آپ کچھ پوچھنا چاہیں؟ السلام علیکم. جیسا آپ نے کہا کہ اگر کبھی غسل کی ضرورت محسوس ہو اور کبھی بھی پانی نہ ہو تو تیمم کر لو، اور سمجھے اپنے تیمم کر لیا، اپنا غسل ہو گیا، اور بعد میں کہیں پانی آیا تو بعد میں اور غسل کرنا پڑے گا، یا پھر وہ تیمم والا غسل اگلے غسل تک رہے گا؟ خراب جو کپڑے تھے تو وہی کپڑے رکھنا پڑے گا یا پھر اس کو بدلنا پڑے گا؟ یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے. مشکل اس لیے ہے کہ جو سہولت ہے وہ بہت جلدی جانے والی ہے، تو اس لیے آپ جب تیمم کریں نا فٹافٹ نماز کے لیے ٹھہر جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ پانی آ جائے پھر وضو کرنا پڑ جائے. تو سہولت سے فائدہ اٹھانے کا طریقہ تیمم کرتے ہی کھڑے ہو جائیں تاکہ پانی نہ دکھے. تو دیکھیے اگر تیمم کرنے کے بعد نماز پڑھ لیتے ہیں پھر پانی ملتا ہے، وہ حدیث آگے آ رہی ہے، تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ ایسی صورت میں اگر آپ نماز کو نہیں دہرائیں گے، وضو نہیں کریں گے، وہ جو آپ نے نماز ادا کر لی ہے تیمم کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو جائے گی وہ. لیکن اگر کوئی آدمی دوبارہ سے تیمم کے بعد بھی نماز پڑھ چکا تھا، پھر دوبارہ پانی ملتے ہی وضو کیا، پھر سے اس نے نماز دہرائی، تو اس کو یہ محنت کا زیادہ ثواب ملے گا. ورنہ جو ہے نا آگے ایک حدیث اسی کے بارے میں جو آپ نے سوال کیا اسی کی وضاحت اس میں آ رہی ہے، ورنہ وہ مسئلے کے اعتبار سے اس کے لیے ضروری نہیں ہے، کیونکہ ٹائم پر اس نے نماز پڑھ لی وہ کافی ہے. جی السلام علیکم شیخ. میرا سوال غسل کے تعلق سے چھوٹے بچوں کے لیے، جو کہ دنیا میں آنے کے وقت انتقال ہو چکے ہیں، تو ان کے اوپر غسل ہے یا نہیں یہ معلوم کرنا ہے. اور دوسرا یہ کہ دوسرے بچے اور دنیا میں آنے کے وقت کچھ سیکنڈ یا کچھ منٹوں کے بعد انتقال ہو گئے، تو ان کے اوپر بھی غسل ہے یا نہیں یہ معلوم کرنا. یعنی سوال یہ ہے کہ بچہ پیدا ہونے سے پہلے مر گیا، اس کے بعد پیدا ہوا، تو کیا اس کے لیے غسل وغیرہ ہے؟ سمپلی اگر کوئی مر کر پیدا ہوا ہے، آلریڈی ڈیڈ تھا وہ پیدا ہوا، تو اس پر غسل جنازہ اپلائی ہوتی ہیں. اس کے لیے نماز جنازہ پڑھی جائے تاکہ اس کے والدین کے حق میں دعا کی جائے
تو ان کے لیے ایک بہتر ذریعہ ہے. جی آپ. شیخ تیمم کے تعلق سے سوال ہے, جو لوگ مطلب فلیٹ سسٹم میں رہتے ہیں جن کو تیمم کرنے کے لیے مطلب مٹی نہیں ہوتی, جیسے بزرگ لوگ ہیں, بیمار ہیں, تو یہ لوگ کس طرح سے تیمم کریں گے؟ ماشاءاللہ یہ بہت دلچسپ ہے کہ مٹی نہیں ہے تو پتہ نہیں کہاں رہتے ہیں کہ مٹی نہیں ہوتی وہاں پر. تو اگر ایسی کوئی جگہ ہے بھی واقعی مٹی نہیں ہے تو کم سے کم کچھ نہ کچھ تو زمین کا ایریا تو ہوگا وہاں پر, تو اس کے ذریعے سے بھی وہ تیمم کر سکتے ہیں. مٹی کے لیے لازم نہیں ہے کہ بہت زیادہ اوپن فیلڈ ہو, وہیں کی مٹی آپ لیں, کہیں سے بھی, جیسے دریاؤں کے کنارے آپ دیکھیں گے میلوں میل تک جو ہے ریت ہی ریت ہوتی ہے, وہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. گارڈن کے اندر آپ چلے جائیں, بہت سا ایریا رہتا ہے, وہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. یا کہیں سے بھی اگر کوئی مٹی مل جاتی ہے یا ڈسٹ وغیرہ, وہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ضروری مسائل ہیں ان پر بات کی جائے. دیکھتے رہیے اگلے پروگرام میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.